جشن مناؤ جشن مناؤ جھنڈے لگاؤ جھنڈے لگاؤ غلام رسول بھائی دروازہ کھولے پیارے اسلامی بھائی اپنا نام بتائیے میں فیضان ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فیضان بھائی جب دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں تو پوچھنے پر اپنا نام بتاتے ہیں اور یہ سنت بھی ہے ٹھیک ہے میں آئندہ ایسا ہی کروں گا انشاءاللہ عز و جل آئیے اندر آئیے یہ جھنڈے کیوں فیضان بھائی ماہ ربیع الاول کے آتے ہی عاشقان رسول گھروں کو سجاتے ہیں مدنی پرچم لگاتے ہیں چراغ کرتے ہیں اور ہاں بارہویں کو نئے کپڑے بھی پہنتے ہیں نئے کپڑے کیوں فیضان بھائی ماہ ربیع الاول کی 12 تاریخ کو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دنیا میں تشریف لائے اس دن کو ہم خوشیاں مناتے ہیں اسی لیے نئے نئے کپڑے پہنتے ہیں اچھے اچھے کھانے پکاتے ہیں اور بہت سارے نئے کاموں کے ساتھ ساتھ روزہ بھی رکھتے ہیں ارے واہ آپ چلیں گے میرے ساتھ مدنی پرچم لگانے کیوں نہیں چلیں غلام رسول بھائی آپ کو یاد ہے آپ نے مجھے اوپر چڑھنے اور نیچے اترنے کی سنت بتائی تھی کہ اونچائی پہ چڑھتے ہوئے اللہ اکبر اور نیچے اترتے ہوئے سبحان اللہ پڑھیں آپ کو یاد ہے چلے پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے سیڑھیاں چڑھتے ہیں اللہ اکبر اکبر اللہ اکبر اکبر اللہ اکبر گھر کو سجاؤ گھر کو سجاؤ گلیاں سجاؤ لائٹ لگانا ہمارا کام نہیں ہے یہ بڑوں کا کام ہے لائٹ لگانے سے کرنٹ بھی لگ سکتا ہے اور جان جانے کا اندیشہ بھی ہے اس لیے یہ کام ہم ابو سے کروا لیں گے خدا کا حکم ہے یارو نبی سے پیار کرو اچھا اب میں چلتا ہوں ارے فیضان بھائی ایک بات تو میں آپ کو بتانا ہی بھول گیا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں دنیا بھر کے عاشقان رسول 12 ربیع الاول کی رات اجتماع میلاد اور دن میں جلوس میلاد میں شرکت کرتے ہیں ماشاء اللہ عز و جل آپ کا کیا ارادہ ہے شرکت فرمائیں گے غلام رسول بھائی انشاءاللہ عز و جل میں ضرور شرکت کروں گا لیکن یاد رہے اپنے ابو کے ساتھ سرکار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا جھنڈے لگاؤ جشن مناؤ جشن مناؤ جھنڈے لگاؤ جھنڈے لگاؤ گھر کو سجاؤ گھر کو سجاؤ گلیاں سجاؤ جشن مناؤ جشن مناؤ جھنڈے لگاؤ جھنڈے لگاؤ